बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर सर मलिक आपको आज हेल्थ टिप्स बताऊंगा। ऐसी टिप्स जिससे आप अपनी सेहत को और अपने जिस्म को मेंटेन कर सकते हैं, मुतवाज़न रख सकते हैं, सेहतमंद रख सकते हैं। तो उसमें सबसे पहली बात तो ये है कि अपनी लाइफ स्टाइल को बदलें। आप अपनी लाइफ में एक्सरसाइज को शामिल करें। अगर आप ऑफ़िस में हैं तो ऑफ़िस में एक जगह बैठने की बजाय आपकी फ़ाइलें दूसरी जगह पे हों, उनको उठाने में, लाने में, रखने में आप थोड़ा सा फासला रखें ताकि आपकी मूवमेंट जो है वो बहाल रहे और थोड़ा आप वॉक करते रहें उस दौरान। इसके अलावा अगर आप डॉक्टर हैं तो एक कुर्सी पे बैठ के आप मरीज़ को ना देखें, बल्कि आप उस अपने ऑफ़िस में मूव करते रहें। मरीज़ का बेड अलग रखें, आपकी चेयर अलग हो, और अगर कोई मशीन पे मुआयना करना है तो वो ज़रा फासले पे रखें। उससे आपकी मूवमेंट भी बेहतर होगी और आप वर्जिश आपकी मुस्तकिल होती रहेगी साथ साथ। इसी तरह इवन आपका अगर बाथरूम घर में कोई दूर है तो आप उसको अवेल करें, बजाय जो आपके कमरे के अंदर बाथरूम अटैच्ड है, अटैच्ड की बजाय दूर वाला बाथरूम इस्तेमाल करें आप। और कोशिश करें कि आप सारा दिन चलते फिरते रहें, उससे आपकी कैलोरीज़ जो है वो कम होंगी। आप अगर ज़्यादा खा भी लेते हैं तो कैलोरीज़ कंज्यूम हो जाएंगी, आपको एक्सरसाइज मिल जाएगी। इसके अलावा एक जो टिप है वो ये है कि आप अगर जब सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो सीढ़ियों पे आप 3-4 सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ें और फिर उसी पे डाउन नीचे आ जाएं, फिर ऊपर चढ़ें फिर नीचे आएँ। इसी तरह आप कुछ वक्त यानी नंबर ऑफ़ टाइम्स, नंबर ऑफ़ टर्न्स जो है आप 10 दफ़ा ऊपर चढ़े हैं, 10 दफ़ा नीचे आए हैं, तो अगली दफ़ा इसको थोड़ा सा बढ़ाएं और इसको थोड़ा थोड़ा बढ़ाते रहें। इससे आपकी बेहतरीन एक्सरसाइज हो जाएगी, आपकी जॉइंट्स की, आपके मसल्स की बेहतरीन एक्सरसाइज होगी। तो इस टाइम को भी थोड़ा थोड़ा बढ़ाएंगे। और इस तरह अलावा जो अगर आप रेगुलर वॉक कर सकें तो डेली वॉक करें, तो वो तो सबसे अच्छी बात है। बाहर आउटडोर में निकलें, किसी पार्क में चले जाएं, अच्छी वॉकिंग एरिया में चले जाएं, तो वो तो सबसे अच्छी बात है। अदरवाइज़ अगर आप ऑफ़िस में हैं और ज़्यादा मसरूफ़ भी हैं तो ये जो चंद चीज़ें मैंने बताई हैं इस पे अमल करके आप थोड़ी बहुत एक्सरसाइज को अवेल कर सकते हैं। ये भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। इसके अलावा दूसरी जो टिप है वो ये है कि आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। कोशिश करें कि आप डेली अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल 3 या 4 गिलास पानी पीते हैं तो आप डेली 1 गिलास बढ़ाएं अपना। यानी डेली आगे तो नहीं बढ़ा सकेंगे, लेकिन बारिश शुरू में कम से कम 1 गिलास बढ़ाएं और इसकी मकदार जितनी मुनासिब आप कर सकें तो कम से कम पानी की मकदार पहले से ज़्यादा करें। इससे आपकी बॉडी फ्रेश रहेगी, हाइड्रेटेड रहेगी, आपके मसल्स, आपके स्किन, आपके जॉइंट्स इससे हाइड्रेटेड रहेंगे। आपकी जल्द ख़ास तौर पर हाइड्रेटेड रहने से आपको आप खुशगवार तब्दीली महसूस करेंगे, आप फ्रेश महसूस करेंगे। तो दूसरी चीज़ ये है, अगर आपको पानी पसंद नहीं है तो उसको टेस्ट आप बेहतर कर सकते हैं। कोई अच्छी यानी फ्लेवर, मसलन फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे लेमन है, लेमन का थोड़ा कतरे चंद डाल के आप अपने पानी की मकदार को बढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने बॉडी को बेहतर फ्रेश रख सकते हैं। तीसरी टिप जो है वो ये है कि आप ये जो सोडा वाटर्स और ये जो पेप्सी, कोका कोला और चीज़ें मिलती हैं सारी, यानी आपकी ड्रिंक्स वगैरह के, इसको कोशिश करें कि अवॉइड करें। सब हर तरह के जो ड्रिंक्स हैं इस तरह के, उनको अवॉइड करें। उसकी बजाय आप पानी की मकदार बढ़ाएं। मिनरल वाटर उसमें सबसे अच्छा है। मिनरल वाटर अगर अवेलेबल है और करना चाहिए तो उसकी मकदार बढ़ाएं। उसका आप टेस्ट बदल सकते हैं, कोई लेमन वगैरह इस्तेमाल करके या कोई चीज़ उसमें ऐड करके उसका फ्लेवर, उसका टेस्ट बदल कर उसको आप चेंज करें। यानी इस तरह की जो बॉटल्स हैं वो इस्तेमाल कोशिश करें कि उसको अवॉइड करें और छोड़ें। डेली आप कोशिश करें कि वॉक रेगुलर कर सकें। शुरू में 10 मिनट शुरू करें, 15 मिनट करें, 20 करें, फिर आधे घंटे तक डेली की एक्सरसाइज आपकी होनी चाहिए और पर्टिकुलरली वॉक होनी चाहिए। तो डेली की एक्सरसाइज आधा घंटे की वॉक आपकी
شوگر کو بھی نارمل رکھے گی اور آپ کی جو بیماریاں ہیں دل کی اور بلڈ پریشر ہے اس کو مینٹین کرنے میں کافی ہیلپ فل ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ اپنی پوسچر کو بہتر رکھیں، مینٹین کریں۔ آپ کی پوسچر جو ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے۔ آپ بیٹھتے ہوئے آپ کی کمر سیدھی ہونی چاہیے، چلتے ہوئے آپ کے کندھے سیدھے ہونے چاہیے، جھکے ہوئے نہ ہوں۔ اس سے آپ کے کمر کے جو درد ہیں، کمر کے جو مسائل ہیں وہ کافی سارے آپ کے یعنی کٹ ڈاؤن ہو جائیں گے، بہتر ہو جائیں گے، اور آپ کمر کا درد آپ کو کم ہو جائے گا یا چھوڑ جائے گا۔ اور جب بیٹھے ہیں سیٹنگ ارینجمنٹ بھی اس طرح ہو کہ آپ کی ٹیبل آپ کے سامنے ہے، آپ اسٹریٹ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو کام کر رہے ہیں آپ کی پوسچر ایسے جھکی ہوئی نہیں ہے، آپ سیدھے ہیں، یا کرسی کے ساتھ ٹیک لگی ہوئی ہے تو پھر بھی اسٹریٹ ہیں۔ اگر آگے ہیں تو آگے بھی بینڈ نہ کریں، جھکے نہیں، آپ اسٹریٹ، آپ کی جو کمر ہو سیدھی ہونی چاہیے۔ اس سے کافی ساری آپ کو کمر کی بیماریوں سے آپ کو نجات ملے گی اور آپ فریش محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ اپنی زندگی میں آپ بیلنس ایکسرسائزز انکارپوریٹ کریں۔ مثلاً آپ کہیں لائن میں کھڑے ہیں یا کوئی کام کر رہے ہیں، برش کر رہے ہیں، آپ کوشش کریں کہ ایک پاؤں کے اوپر کھڑے ہو جائیں اور دوسرے کو ریسٹ دیں، پھر 2 منٹ 3 منٹ کے بعد پہلے پہ آپ وزن دیں اپنا اور دوسرے کو ریسٹ دیں۔ اس طرح آپ اپنا بیلنس مینٹین کریں گے، اپنے مسل کو مضبوط کریں گے، اور بغیر وقت ضائع کیے آپ اپنے ایک قسم کی ایکسرسائز کی ہیبٹ بنا لیں گے۔ اس کو کرنے سے بھی کافی سارا آپ کی جسم میں طاقت آئے گی، مسل مضبوط ہوں گے، آپ کا بیلنس امپروو ہوگا۔ اس کے کرنے سے بھی کافی فائدہ ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اپنا وزن کم کریں، ہیلتھی ڈائٹس کھائیں، جس میں کوشش کریں کہ آپ کی سبزیاں اور دالیں ہیں، اس میں سبز دالیں ہیں، مٹر وغیرہ ہو گئے، اس طرح کی چیزیں، بینز وغیرہ، یہ استعمال کریں۔ اور اس میں پالک کا استعمال، سبزیوں کا استعمال، گاجر کا استعمال، اس کا زیادہ کرنے سے آپ کا ویٹ بھی کم ہوگا، آپ کو کانسٹیپیشن سے بھی نجات ملے گی، اور آپ خواہ جو زیادہ گھی وغیرہ کی چیزیں کھاتے ہیں ان کو بھی اوائڈ کریں، اور سبزیوں پہ فروٹس کھائیں، سبزیاں کھائیں، اور اس طریقے سے آپ کی جو ڈائٹ ہے اس کو بھی آپ بہتر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہیلدی بریک فاسٹ آپ کا اچھا ہونا چاہیے، ہیلدی ہونا چاہیے۔ اس میں خاص طور پر گھی کی تلی ہوئی چیزیں نہ ہوں، کاربوہائیڈریٹ کم ہوں، نشاستہ دار چیزیں، تو اس میں کوشش کریں کہ ایسی چیزیں آپ انکارپوریٹ کریں کہ جس میں غذائیت بھی ہو اور اس میں گھی کا استعمال بھی کم ہو۔ تو اس میں دلیا ہو سکتا ہے، خاص طور پر جو کا دلیا ہو گیا، یا اس میں آپ کچھ بینز وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں۔ مختلف اس طرح کی چیزیں استعمال کرنے سے آپ کا جو ناشتہ بھی کریں، یا پھر آپ اگر چپاتی استعمال کرتے ہیں تو وہ پھر مختلف فلورز آٹے ملائیں مختلف، جس میں بیسن بھی ہے، جو کا آٹا بھی ہے، باجرہ کا بھی ہے، تو اس طرح کے 3-4 آٹے ملا کر آپ چپاتی استعمال کرتے ہیں تو اس کو بھی استعمال کریں۔ تو چند ایک آٹے ملا کر اس کی روٹی بنا کر آپ کھائیں، اور اس کے ساتھ پھر آپ کا وزن جو ہے بڑھے گا نہیں۔ ظاہر ہے صبح ناشتہ بھی اچھا ہونا چاہیے تاکہ آپ کو سارا دن کام کرنا ہے، تو لیکن یہ ہے کہ اس میں گھی کا استعمال کم ہو، آٹے کا، کاربوہائیڈریٹس کا استعمال کم ہو، تو اس سے آپ کو ہیلدی ناشتہ جو ہے آپ کا کافی آپ کو فائدہ مند ہوگا آپ کے لیے۔ اور اس کے علاوہ جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ آپ سبزیوں کا استعمال کریں۔ سبزیوں میں خاص طور پر مثلاً بینز وغیرہ ہو گئے، اور اس کے علاوہ دالیں بھی ہیں، مختلف سبز بھی ہیں اور خشک بھی ہو سکتی ہیں۔ تو اس طرح کی چیزیں استعمال کرنے سے، پھل فروٹ کا استعمال کریں گے، اس سے بھی آپ کی ڈائٹ بھی بیلنس ہوگی، اور اس کے علاوہ وائٹامنز بھی آپ کو ایکسٹرا ملیں گے، جس سے آپ کی جسمانی ضروریات اور خاص طور پر آنکھوں کی ضروریات، وٹامن اے، وٹامن ای، وٹامن ڈی،
اور باڈی کی ضروریات بھی اس طریقے سے پوری ہوں گی اور آپ اپنی صحت کو بہتر مینٹین کر سکیں گے. آپ اپنی جسم میں پھرتی محسوس کریں گے اور اپنے آپ کو فٹ محسوس کریں گے. اور یہ چیزیں آپ کے لیے اگر ڈائبیٹک ہیں تو بہت زیادہ مفید ہیں. پری ڈائبیٹک ہیں، اگر ابتدا ہونے والی ہے یا اندیشہ ہے شوگر کا آپ کو، تو اس کے لیے بھی یہ چیزیں آپ کے لیے اکثیر ہیں، مفید ہیں. ڈائبیٹک ہونے سے بچ جائیں گے آپ. اگر بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو یہ جو ٹپس ہیں آپ کو بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے. اور ادروائز آپ کو اگر اوور ویٹ ہیں تو ان ٹپس کے ساتھ آپ کا وزن بھی کم ہوگا اور آپ کی صحت جو ہے وہ مینٹین رہے گی اور آپ ہیلدی لائف گزار سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.